Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Omnine karam, salamun alaikum wa rahmatullah. Yeh aapke saamne Mazar-e-Muqaddas Shaheed-e-Salis sahab hain. Aapko bhi Fatima zara salam alaiha ne apna lal keh ke nawaza tha. Aapko Jahangir Badshah ne shaheed karwaya tha. Aapka lasha be-ghor aur be-kafan 3 din tak tha. Yeh ziyarat hai. آپ حضرت زیارت پڑھ لیں. زیارت حضرت شہید سالس علامہ قاضی سید نور اللہ شوستی رحمت اللہ علیہ السلام. قاضی کہتے ہیں چیف جسٹس کو. یہ آپ کا آپ کی قبر مبارک ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں. ابھی مدار ریکنسٹرکشن اس کا یہاں پہ چل رہا ہے, کام چل رہا ہے. ابھی اس کی دوبارہ ابھی اس کی کچھ کام چل رہا ہے, باہر دیکھ سکتے ہیں. اس لیے ہم آپ کو باہر سے نہیں صرف اندر کا آپ کو نظارہ دکھا رہے ہیں.